بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو. امین تا خوش ہوندا شال شاد آباد ہوندا جتھے بجو شال صدا خوش ہو جو. ماشاءاللہ تھرپارکر میں توان ڈس سگو تا بہترین برسات اچی رہی آئے. اساں وٹ ماشاءاللہ پہریں برسات تھی وہ بھی ویڈیو توان کے اسا ڈسی آئے. ہانے تے ماشاءاللہ زبردست برسات اچی رہی آئے. ہیٹ خوبصورتی کیڈی تھرپارکر جی آئے. اساں یوٹیوب چینل منڈا بلوچ کے ضرور سبسکرائب کجو ہیں بیل آئیکن جی گھنٹی کے ضرور دبائے جی تے تھرپارکر سان ہر ریلیٹڈ جے کا بھی نئی ویڈیو اچے توان تائیں پہنچی سگے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ تھرپارکر میں تمام بہترین برسات اچی رہی ہے. تمام بہترین تمام تھرپارکر جا منظر ڈسی رہا ہو. ماشاءاللہ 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 بہترین برسات اچی رہی ہے. بہترین اللہ خیر رحمت جی جتھے بارش وسائے جتھے بارش وسائے اللہ سائیں خیر رحمت جی بارش وسائے. ماشاءاللہ تمام بہترین برسات اچھی رہی ہے تھرپارکر میں. تمام اسائیں یوٹیوب چینل منڈا بلوچ کے ضرور سبسکرائب کے جائیں بیل آئیکن گھنٹی کے دبائیے جی تھرپارکر سان ہر ریلیٹڈ جے کا بھی نئی ویڈیو ہوجائے تمام تائیں پہنچی سکے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ اللہ کرم سان ماشاءاللہ.